आज हम आपको एक किस्सा सुनाएंगे। इस किस्से का नाम है तमगा। और ये कोई लखनवी पतंगबाजी कहानी है। लेकिन किस्सा शुरू करने से पहले, so just I would like to briefly give you some context. So the music composer Uday Krishna Kumar, who is based in Germany, has a deep love for literature, including Urdu fiction. He is also a great admirer of Nayyar Masood's stories, who was my father. That's how we came to know each other. So about 3 years ago, Uday approached me with an idea. He wanted me to write a story about Awadh and 1857 for his experimental musical performance. So the format he described was quite unique and compelling. So it combined storytelling with Western and Indian musical instruments and shadow puppetry. So we had long and meaningful discussions, and as the story developed, so eventually I traveled to Germany, and we held three performances with Zafran in Semburg. So today I will perform this story in a specific way that is called Qissa Khani. So please keep in mind that what you hear is just one part of a much larger project where Qissa Khani is interwoven with music and visual performances. So ये बस एक उस बड़े प्रोजेक्ट का एक हिस्सा अभी आपके सामने है जो किस्सा जी। खानी है। उसका नाम है तमगा। जब हिंदुस्तान पर ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्जा हो गया, यानी 1857 में, तब जाने बरतानिया की मलका को क्या सूझी कि उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि हुकूमत हम करेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी, जो सीधे सीधे हिंदुस्तान का कारोबार कर रही थी और खूब मुनाफा भी कमा रही थी, जाहिर है उसके लिए ये अच्छी खबर नहीं थी। मगर कंपनी कर क्या सकती थी? मजबूरन जी हुजूर, आपका हुक्म सर आंखों पर कह दिया। यहाँ हिंदुस्तान में एक तवील मुद्दत से जिस ढर्रे पर शाही इंतजाम चल रहा था, उसकी जगह अब अंग्रेजी राज आ गया। चूंकि अंग्रेजी राज की सूरत शक्ल अलग, जबान मुख्तलिफ, तौर तरीके जुदा, इस वजह से अक्सर मामलात जरा बेढब भी हो जाते थे। इसी सिलसिले का वो किस्सा तो बड़ा ही मशहूर है कि जब मिर्जा असदुल्ला खां गालिब नौकरी के लिए सरकारी दफ्तर पहुंचे और उनका शुनासा अंग्रेज अफसर उनके इस्तकबाल को बाहर ना आया, तो गालिब साहब बाहर ही से उल्टे फिर आए कि कमबख्त जानता है और आता नहीं। कुछ इसी तरह का ये किस्सा है कि जिसका ताल्लुक शहंशाह एडवर्ड हफ्तुम के शाही दरबार से है, जो 1903 में दिल्ली में हुआ था। इस दरबार में शहंशाह एडवर्ड खुद तशरीफ न ला सके थे। उनकी जगह लॉर्ड कर्जन अपनी मेम को लिए पूरे जाहो जलाल के साथ हिंदुस्तान आए थे। इस मौके पर मुल्क भर से रईस, तालुकेदार और रियासतों के राजा महाराजा लॉर्ड कर्जन और उनकी मेम को सलाम करने दिल्ली पहुंचे थे। शाही दरबार की बात हर तरफ हो रही थी, और क्यों ना। ये दरबार एक ऐसी हुकूमत का था जिसमें सूरज डूबता ना था। कितने ही फनकारों को इस दरबार में जाकर अपने फन का मुजाहरा करके इनाम पाने की कड़ी उम्मीद थी। उसी जमाने में लखनऊ में सैयद आगा हसन साहब कनकव्वा लड़ाने में अपना जवाब न रखते थे। उनसे अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि दिल्ली जाकर अपने फन का मुजाहरा करने का ये अच्छा मौका है। दिल्ली में आप शाही मेहमान होंगे, इज्जत होगी, नाम होगा। डिप्टी साहब ने आगा साहब को एक चिट्ठी भी दे दी, गोया ये शाही दरबार का दावतनामा था। लेकिन आगा साहब इस लेथन में पढ़ना नहीं चाह रहे थे कि कौन दिल्ली जाए। मगर जब पुराने यार नवाब बनने से मशवरा किया, तो उन्होंने कहा कि जरूर जाना चाहिए। आखिर शाही दरबार का मामला है, इज्जत तो होगी ही, और जो इनाम मिलेगा उसका अंदाजा नहीं कि जागीर मिल जाए, जायदाद, देहात, अमक कुछ भी मिल सकता है। और कुछ नहीं तो शाही दरबार से तनख्वाह तो बंध ही जाएगी।
फिर उम्र भर चैन कीजिएगा। मगर आगा साहब ठहरे पुराने वक्त के रख रखाव वाले लखनऊ के बाशिंदे। गो के वक्त बिगड़ गया है, अपनी अना थोड़ी छोड़ देंगे। जिन अंग्रेजों के सबब लखनऊ की तबाही हुई, उन्हीं के दरबार में हाजिरी लगाएं। आगा साहब ने नवाब बनने को जरा घुड़कते हुए कहा, अरे हाँ, बड़ी इज्जत अफजाई होगी। अंडों से निकले हुए इन लोगों को ये तो मालूम नहीं कि पत्ता कहाँ होता है और मुट्ठा कहाँ। हमारे फन की पजीराई करें। नवाब बन्ने कहते हैं, अरे भाई, हम ये सब जानते हैं, मगर हकीकत जो सामने पहाड़ जैसी खड़ी है। यहाँ कौन से रईसजादे बैठे हैं जो आपकी ठुमकियों पर अशर्फियां लुटाने वाले। आगा साहब कहते हैं, तो क्या बस जिससे काम निकल रहा हो उसकी गुलामी कर ले। अरे अंग्रेजों की गुलामी कहां से हो गई इसमें। पतंग के मुकाबले की बात हो रही है, वहां सब अपने ही लोग तो होंगे, पतंग तो उनसे ही लड़ेगी। अरे पतंग का मुकाबला थोड़ी परेशानी है, वो इनाम पेंशन ये जो चक्कर है। बेगैरतों की तरह खड़े हैं, हाथ फैलाए। खुदा ना खास्ता, हाथ फैलाए कहाँ खड़े। अपनी मेहनत और अपना फन है, अपनी औलादों के लिए कुछ छोड़ जाने की सबील हुई है। हम तो इसको यूं देख रहे हैं। बहरहाल खासी झांव के बाद आगा साहब दिल्ली जाने पर राजी हो गए, मगर बार बार ये जताते भी रहे कि देखो, हम पतंग लड़ाने जा रहे हैं, हाथ फैलाने नहीं। आगा साहब का हौसला बंधाने को नवाब बनने उनके साथ चलने पर राजी हो गए कि साथ में शाही खेमे में रहेंगे, कनकौवा लड़ाएंगे, ऐश काटेंगे। अब आगा साहब ने दिल्ली जाने का डोल डाला। सबसे अहम काम था उम्दा मांझा, डोर और कनकौवे बनवाने का। जाहिर है शाही दरबार का मामला था और मुल्क भर से पतंगबाज आ रहे थे, इसलिए कनकौवों पर खास तवज्जो देना थी। अपने जमाने के पतंग बनाने के बेहतरीन कारीगर मंजू से मुलाकात करने को आगा साहब चौपटिया पहुंचे। आगा साहब को देखते ही मंजू ने अदब से आदाब किया और कहा, अरे हजूर काहे जहमत की हिंद, सब खैरियत है ना साहेब। हाँ भाई, खैरियत तो आफियत है। तुम बताओ मंजू, कैसे हो? और ये कौन, तुम्हारा लड़का है क्या? जी हजूर, अब कल्ले कल्ले इहो काम सीखे लगा है। अभी हमरा हाथ पांव चलत है, तो इन्हें कुछ बताई दी कि कल को काम आवे। अब आगे का जमाना भगवान जाने कौ रंग दिखावे। बस इज्जत से उम्र कट जाए, यह दुआ है। अम्मा, हाँ, अब तो आए दिन ऐसी ऐसी बातें सुनने में आती हैं कि समझ में नहीं आता कि उन पर हंसा जाए या अफसोस किया जाए। जी हजूर, अब ये है मौलवी यूसुफ हुसैन किबला वाला किस्सा, आपका तो मालूम ही है। है, नहीं, क्या हुआ? अम्मा, इधर हम अलग ही झंझटों में फंसे रहे। अरे कछु नहीं, ये बदतमीज लौंडे हैं। मौलवी साहब ईसा की नमाज पढ़ के तहसीन की मस्जिद से निकलत रहे कि एक, अरे वो का कहते, मिजाहुल मोमिनीन मस्जिद की सीढ़ी पर उनसे कह दे कि चौक मां सिपाही घूमत है। वो बेचारे ऐसा डराने कि उल्टे पांव सीढ़ी चढ़ के मस्जिद का हुजरा में जाई के लुकाई गई और शायद पूरी रात वहीं चुप्पे साधे पड़े रहे। अल्लाह पर, क्या बदतमीजी है भाई। खा कौन वो बेहुदा, अभी भला हमका जाने, परंतु ई जानत है, जो भी रहा रहा सरवा बहुत है हरण। मगर आगा साहेब, सिपाही से ऐसी हैबत, ये हमरे समझ में ना आए अवती। अब तुमको क्या क्या बताया जाए। ये मौलवी यूसुफ साहब हमा इतने शरीफ आदमी हैं कि अपने बारे में एक लफ्ज नहीं बोलते। इन लोगों ने अंग्रेजों के हाथों बड़ी सऊबतें उठाई। कहाँ तो इनके खानदान के शाही से ताल्लुकात, और कहाँ आज देखो ये मदरसे में एक मामूली से, अच्छा, शाही दरबार से जुड़े रहे। जी, और वही मुसीबत भी बन गया। गदर में कुछ ऐसी मुखबरी हुई कि सब इमलाक जब्त हो गई। अरे वही रोटियों वाला मामला। हालांकि ये लोग अगर अब कोशिश करें तो इमलाक वापस मिल सकती है, मगर भाई कुछ तो शराफत
اور کچھ خوف کے باعث یہ لوگ عدالت اور کچہری نہیں کر سکتے۔ خیر یہ سب باتیں ایک، ہم جس کام کے لیے آئے ہیں وہ سنو۔ جی حکم کریں حضور۔ اما اصل میں بات یہ ہے کہ دہلی میں کنکوے کا میدان ہونے والا ہے، اسی کے لیے تم کو زحمت دینا ہے۔ ارے ایمن جہمت کی کیا بات ہے، ہمارے لیے تو بہت خوشی کی بات ہے، اور یہ قسمتے کی بات ہے کہ مرشد آباد کا بانس بچا رہی گواہ ہے۔ واہ بھائی واہ، یہ تو اچھا شگن ہوا۔ اگر میں غلط نہیں تو یہ اسی کھیت میں کا بانس ہوگا جب جی جی آپ بہت صحیح اندازہ لگائی۔ دیکھو ہمری بنائی کنکیا کہاں کہاں پہنچ گئی، کا نام رہا اس جگہیا کا، بہت بڑی نمائش لگی رہی۔ اب نام تو ہم کو بھی یاد نہیں، بس یہ یاد ہے کہ انگلستان سے بھی آگے کوئی جگہ تھی، امریکہ میں شاید۔ خیر اوکا چھوڑے، آپ حکم کریں، گاہ تیار کری۔ آپ تو پون تاوا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ پون تاوا تو ہماری محبوبہ ہے، وہ بھی حبشی پون تاوا۔ اب دیکھو نا، نیلے آسمان پر جب الٹے ہاتھ کا چکر دلا کر مٹھا مارتا ہوں کھینچ کر تو لوگوں کی سانسیں رک جاتی ہیں کہ اب آگا نکن کوا روکا، کہ اب روکا، کہ اب روکا۔ ارے آگا صاحب آگے روکے کا کہوں ہاں پائے سے اجی لوہا کا تار ہو، وہ صابن کا پین ہے۔ اب بس ہمارے لیے عمدہ کنکوے تیار کیجئے، کاہے سے کہ یہ میدان ہم کو ہی لینا ہے۔ جی جناب پورے من سے بنائیے، آپ فکر نہ کریں۔ اور اب تو ماشاء اللہ اینوں ہم ہاتھ بٹاوے لاگن ہیں۔ آغا صاحب کے جانے کے بعد منجو پتنگ بنانے کے کام میں لگ گیا اور اپنے لڑکے سے باتیں بھی کرنے لگا۔ چلو بھائی منجو کچھ کام کر لو، لاؤ بھائی یہ تو ختم کر لیا جائے، ڈانپ ٹھڈا تو چھیل لی ہی نے، تنک کاغذ کا تاؤ تو اٹھاؤ بابو۔ دیکھو یہ کا پورا چوکور نہ ہی کٹے تن، لمبان کا چوڑان سے کچھ کم رکھتن ہے۔ تمہیں توکیا کنکیا بہت پسند ہے نا، تو چلو توکیا ہی بناوا جائے۔ توک کی گولان ماں پتنگ کی ساری خوبصورتی ہے، یہ کا بہت دھیان سے کاٹے کا ہے۔ منجو کا لڑکا اپنے باپ کے ہاتھوں کی ایک ایک حرکت کو بہت غور سے دیکھ رہا ہے۔ منجو نے توک کاٹ کر جب لڑکے کو دیکھایا تو اس کا چہرہ کھل گیا۔ ہے نا بڑھیا، چلو اب تو کرنا اور پٹھا کاٹ لو، اس سے توری اچھی مسک ہو جائے، بس مڈھے کا رہتی ہو۔ ہم کٹ گئے۔ منجو اپنے سامنے کاغذ پھیلائے بڑی احتیاط کے ساتھ دھیمے دھیمے کام میں مگن ہو گئے۔ اچھا ذرا یہ بھی تو سن لیجئے، لکھنؤ شہر کے بیچ سے ایک دریا گزرتا ہے، اس دریا کا نام ہے گومتی۔ یہ دریا گویا لکھنؤ شہر کو بیچ سے دو حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ زیادہ تر تاریخی عمارتیں آپ کو دریا کے اس طرف ملیں گی، جیسے آصفی امام باڑہ، چھتر منزل، خورشید منزل، موتی محل، رومی دروازہ، دلکشا وغیرہ۔ بس چند ایک تاریخی عمارتیں دریا کے اس پار ہیں، جیسے اودھ کے دوسرے بادشاہ نصیر الدین حیدر کی کربلا، اور ایک کربلا تو پار والی کربلا ہی کہلاتی ہے جو ڈالی گنج میں ہے۔ اسی ڈالی گنج میں پاجامے اور دوپلی ٹوپیاں لگائے کاریگر لکڑی کے ڈھانچوں پر ڈور بناتے تھے۔ ڈور یعنی سفید مضبوط اور چکنا تاگا۔ اس سفید ڈور کو سادی یا سدی بھی کہتے ہیں۔ دریا کے اس پار چوک کی طرف ڈور بنانے والے ان لوگوں کو ڈالی گنج کے لنگور کہا جاتا تھا۔ ان لوگوں کو لنگور کہنے کا کیا جواز تھا یہ تو نہیں معلوم، مگر ان میں کچھ ایسی لنگوروں والی بات رہی ضرور ہوگی۔ خیر اتنی دیر میں منجو نے بڑی نفاست کے ساتھ سفید کاغذ کا توق کاٹ لیا اور اس توق کو کالے کاغذ کے چوکور ٹکڑے پر اس مہارت سے لگایا کہ دیکھنے میں معلوم ہی نہیں ہو رہا تھا کہ یہ سفید کاغذ الگ سے چپکایا گیا ہے۔ پتنگ کی مضبوطی کے لیے اب کاغذ کے چاروں طرف ڈور دوڑانا تھی۔ منجو نے ایک سرے سے کاغذ کے کنارے کو موڑ کر اس میں ایک
بہت مہین ڈور کو لئی سے چپکانا شروع کیا۔ کاغذ کے سرے کو یوں موڑتے ہوئے، اس میں ڈور دوڑاتے ہوئے اس نے چوکور کاغذ کا پورا گھیرا لے لیا۔ کاغذ کو اس عمدگی سے منجو نے موڑا تھا کہ شروع سے آخر تک مڑے ہوئے حصے میں کہیں نہ جھول آیا تھا، نہ کہیں کاغذ سکڑا تھا، اور نہ ہی کہیں یہ مڑا ہوا حصہ کم یا زیادہ ہوا تھا۔ اس پر قیامت یہ کہ اس مڑے ہوئے حصے میں ڈور بالکل بیچ میں سیدھی چلی تھی۔ ادھر منجو پتنگوں کی تیاری میں لگا ہوا تھا، اور ادھر آغا صاحب نے سلطان المدارس کی سڑک پر دونوں طرف اڈے گاڑ کر مانجھا سوتنے والوں سے مانجھا تیار کروایا۔ اس مانجھے میں سوڈے کی بوتل اور موٹر کار کی لائٹ کے موٹے شیشے کو پیس کر ملایا گیا۔ ڈالی گنج کے لنگوروں سے ڈور بٹوائی اور چرخیوں پر اطلس کے غلاف چڑھوائے۔ دربار میں پہننے کے لیے اور کنکوا بازی کے دن کے لیے خاص نفیس پوشاکیں بنوائی۔ آخر کو زادے راہ کا پورا انتظام کر لیا تو نواب بننے اور ایک ملازم کو ساتھ لے کر دہلی کے لیے روانہ ہو۔ لکھنؤ سے دہلی کا سفر اس زمانے میں ایسا آسان سفر تو تھا نہیں کہ ٹرین میں بیٹھے اور راتوں رات چھپ سے دہلی پہنچ گئے۔ راستے میں طرح طرح کے لوگ ملے اور دنیا بھر کی باتیں ہوئی۔ ایک موقع پر کنکوا بازی کا ذکر نکل آیا تو آغا صاحب نے اس فن کی باریکیاں بیان کی۔ کہنے لگے، کنکوے کا کھلاڑی مخالف کے کنکوے پر اپنے کنکوے سے گویا حملہ کرتا ہے، کبھی سیدھا قط لگاتا ہے، کبھی ترچھا، کبھی دوہرا نکالتا ہے، کبھی فریق کے ہاتھ کی طرف کھینچتا ہے، کبھی رخ دیا ڈور لگائی یا گدا مار کر ڈور دی۔ اسی طرح دوسرا فریق ہر وار اور ہر حرکت کے توڑ کے لیے مستعد رہتا ہے۔ بعض کنکوے باز ہیں کہ جو ہمیشہ نیچے کا گھر لڑاتے ہیں، اور کسی کسی کو اوپر کا گھر زیادہ پسند ہوتا ہے۔ میں تو بھائی اوپر کا گھر لڑاتا ہوں۔ موقع ملنے پر اوپر سے گدا مار کر پتنگ روک لینے کا جو مزہ ہے، اما قسم سے اس کا بدل کچھ نہیں۔ کنکوے کو زمین سے 50 فٹ کی بلندی پر لڑانا تجربے کار کنکوے باز کا شیوا ہے۔ ویسے بعض لوگ بہت نیچا کر کے بھی لڑاتے ہیں، جس کو پٹ کرنا کہتے ہیں۔ باز کھینچ کر سادی سے کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر یہ ذرا چھچوری حرکت مانی جاتی ہے۔ استادانہ پیچ عموماً پھنس کر لڑتا ہے۔ فریقین اگر تجربے کار ہیں تو ایک دوسرے کی منشا سے واقف رہتے ہیں، کسی وقت موقع نہیں دیتے کہ دوسرا فریق داؤں مار جائے۔ ایسے وقت کا منظر بہت دلچسپ ہوتا ہے، اور کاری وار نہ ہونے کی صورت میں پیچ پھنس کر ہوتا ہے۔ پھنسے ہوئے پیچ میں دونوں کنکوے بازوں کی ڈور میں اکثر کئی پل پڑ جاتے ہیں، جس کو قلفی پڑنا کہتے ہیں۔ ایسے میں دونوں اپنے کنکوے کو نہ زیادہ بلند ہونے دیتے ہیں، نہ زائد نیچا۔ دونوں اپنی ڈور کو نہ سیدھا کرتے ہیں، نہ کھینچتے ہیں۔ بس ذرا موقع مل جانے پر یا ڈور چست کرتا ہے، یا قدم دو قدم آگے یا پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس طرح کا پھنسا ہوا پیچ کتنا طول پکڑ لے۔ اسی طرح کی دنیا جہان کی باتیں کرتے کراتے کالے کوسوں کا راستہ کاٹ کر آغا صاحب لشتم بشتم دہلی پہنچ گئے۔ دہلی پہنچ کر ڈپٹی صاحب کا خط دکھایا تو ایک خیمہ رہنے کو ملا۔ معلوم ہوا کہ اگلے روز کنکوا لڑے گا۔ آغا صاحب تو تھکے ماندے تھے، پڑھ کر سو رہے، مگر نواب بننے کو الجھن کہ ذرا چل کر دیکھا جائے کہ کہاں کہاں سے کون کون آیا ہے۔ 2 گھنٹے میں نواب بننے تمام خبریں جمع کر کے واپس خیمے پہنچے تو آغا صاحب تر و تازہ ہو چکے تھے۔ سب خبریں تو سرسری سنائی، مگر ایک خبر ذرا سنجیدہ تھی۔ نواب بننے نے بتایا، بھوپال سے میاں زکی بھی آئے، ان کے ساتھ پورا شاہی عملہ بھی ہے۔ آغا صاحب: ہاں بھائی، ان کے یہاں حکومت ہے تو شاہی عملہ تو ہوگا۔ ہمارے بادشاہ کی حکومت ہوتی تو ہم بھی اپنا شاہانہ جلوہ دکھاتے۔ ویسے میاں زکی ہیں بڑے شریف آدمی جی، اور بڑے بڑے صندوق بھی لائے ہیں۔ اما صندوقوں سے کیا ہوتا ہے، اصل کمال تو ہاتھ میں ہے۔ یہ مقابلہ ہمارے لیے اپنے بزرگوں کی آن کی بات کا بھی ہے۔ اللہ نے چاہا تو حرف نہ آنے دوں گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اور ہاں، وہ بھی تو آئے ہیں،
अजी अपने मुझेड़ी, अल्लाह अकबर, वाकई अब कांपे कांप रही होंगी। सुनने में ये भी आया है कि सैयद मुझेड़ी ने अपने आड़े पौंतावे के लिए मुगलिया रील सुतवाई है। और सूती किसने है? अम्मा किसने? खास बरेली से आदमी बुलवाए थे। हैं? ये क्यों भला? माँ वही बरेली में सुतवा लेते। जी, ऐसे ही सुतवा लेते और अपने घर के मुगलिया नुस्खे से हाथ धो बैठते। ओह मेरे खुदा, अब देखिए ये आड़ा खींचते हुए लोगों के हाथ ही ना कलम कर बैठे। मुझेड़ी तो बस इसी ताक में रहता है कि किसी तरह खींचने को मिल जाए और अपने जोड़ पट्टों की मुगलिया कुवत दिखा दे। नवाब बनने कहते हैं भले ही पतंग की कांप साली चील बन जाए। नवाब बनने ने अपने दोनों हाथों को पीछे करके आंखों के दीदे ऐसे निकाले कि वाकई चील ही लगने लगे। आगा साहब, अम्मा हटाओ ये चिग्गी बाजी। चलिए जरा तवा गरम तो कर लाइए, इतने में उंगलियां ही सेक लूं। अब जोश में जला ना बैठिएगा। आपने जरा गौर किया कैसे कैसे पतंगबाज थे उस वक्त? डोर से उंगली ना कटे इसके लिए गरम तवे पर उंगलियां मारी जाती थी, जिससे खाल मोटी होकर मजबूत हो जाती थी। अगले ही रोज पतंगबाजी का दिन था। सुबह ही सुबह आगा साहब अजमेरी दरवाजे से निकलकर कब्रिस्तान लांगते फलांगते पुरानी ईदगाह पहुंचे। वहां देखा तो बड़ा मेला सा लगा हुआ था। कबाबी, कचालू वाले, दही बड़ों की चाट, पान, हुक्के, पानी पिलाने वाले सबके, जा बजा पतंगबाजों की टुकड़ियां बैठी। आगा साहब को देखते ही कई तरफ से पुकार होने लगी, आगा साहब सलाम वालेकुम। हजरत इधर तशरीफ लाइए, हुजूर आपको सलाम कह रहे हैं। आगा साहब एक एक को जवाब देते शामियाने के नीचे जहां मियां जकी तशरीफ फरमा थे पहुंचे। मियां जकी भोपाल के शाही पतंगबाज थे। सांवला रंग मियां जकी भोपाल के शाही पतंगबाज थे। सांवला रंग, गोल चेहरा, छोटी छोटी आंखें, बड़ी नाक, दांतों में खिड़कियां, सर पर पट्टे, छिदरी छिदरी दाढ़ी, ढीला ढाला अंगरखा, सर पर 2 उंगल की कलाबत्तू के हाशिए की टोपी और पांव में मखमली जूता। उठकर आगा साहब से बगलगीर हुए। सलाम दुआ और कुछ इधर उधर की बातों के बाद मियां जकी जरा राजदाराना अंदाज में बोले, अजी ये कनकौवे का मैदान तो बस भागना है। असल में नवाब साहिबा का हुक्म था कि अंग्रेज बहादुर की तकरीब है तो जाओ हमारा सलाम पहुंचाओ। अभी 2 महीने भी नहीं हुए कि माहौल जरा फिर बिगड़ गया था। आपको तो खबर हुई होगी। अल्लाह खैर करे। नहीं मुझे नहीं इल्म। क्या हुआ? अरे वही मौलाना सैफ अली, फिर रोटियां तकसीम हुई थी। अब मालूम नहीं किसी की शरारत थी या वाकई कुछ था, मगर जाहिर है नवाब साहिबा बहुत परेशान रही। और अंग्रेज बहादुर का तो आपको मालूम ही है, इन बातों को अब कैसी संजीदगी से लिया जाता है। अजी हम क्या बोल सकते हैं इन मामलों में? हमारे तो ऐसे ऐसे दाग पड़े हैं कि बस। कुछ देर और मियां जकी के पास बैठकर आगा साहब अपने ठिए पर आ गए। नवाब बनने और मुलाजिम वहां सब सामान जमाए पहले से मौजूद थे। आगा साहब ने गर्दन उठाकर हवा का कुछ अंदाजा लगाया। हवा तो उमदा चल रही है, पेट जम कर लड़ेंगे। धीरे धीरे करके आसमान पर रंगीन पतंगे फिरने लगी। बत्तीदार, मामदार, अल्फिया, तौकिया, अबाबीलिया, पट्टीदार, चप, हबशी, गेंददार, लट्ठेदार और दुल्हन। अब किस किस के नाम गिनवाए जाए। मैदान जम गया तो पेश लड़े, ढीलें चली, पतंगे छपकती हुई चली जाती थीं। या हाथ रोक कर किसी ने डोर दी तो डूबते आसमान से जा मिली। किसी ने पेटा छोड़ दिया तो डोरें जमीन तक लटक लटक आईं। पतंग कटी तो डोर लूटने वाले हाथों में लंगड़ लिए हवा में तैरती हुई डोर पर झपटे। सैयद मुझेड़ी खान ने उस दिन भी खैर से कई पतंगे ऐसी खींची कि फक की आवाज के साथ कांप टूटी और पतंग हवा में चिथड़ा हो गई। और ये सीना फुलाकर बिल्कुल लबका कबूतर बन गए। शुरू में हमारे आगा साहब की जरा किरकिरी भी हो गई। जैसे एक बार नवाब बनने ने मांगदार बढ़ाकर आगा साहब को दिया।
چرخی ملازم کے ہاتھ میں تھی، پیچ پڑا ہوا تھا ڈھیل کا، یہ جھکائیاں دے رہے تھے، کبھی آگے بڑھتے تھے کبھی پیچھے ہٹتے تھے، سب دم بخود دیکھ رہے تھے کہ ایک دفعہ ہی جھلا کر آغا صاحب نے ملازم کے تماچا رسید کر دیا اور ہاتھ میں الجھی ہوئی ڈور نکالتے ہوئے بولے، ابے چرخی پکڑنے کی صورت نہ تھی تو یہاں آن کیوں مارا، آخر کٹوا دیا نا۔ ملازم حونقوں کی طرح ان کو دیکھتا رہ گیا۔ آغا صاحب اتنے بھرے ہوئے تھے کہ پینچ کی سدھ نہ رہی اور نتیجہ جس کا یہ ہوا کہ اگلا پینچ بھی کٹ گئے۔ تل ملا کر آغا صاحب نے پیچھے گھوم کر دیکھا تو اس بار چرخی ملازم نہیں نواب بننے پکڑے کھڑے تھے۔ آغا صاحب اور تو کیا کہتے، بس یہ کہہ کر رہ گئے، جب تم جیسے منحوس ساتھ ہوں تو ہم لڑا چکے۔ غضب ہے سانولیا ہمیں استاد کہنے والا، ہاں؟ اچھن بھائی کا لونڈا بھورے ہمارے یہاں کا شاگرد، اور وہ کانپور کے شیخ عزیز برابر پیش نکالے جاتے ہیں، اور آغا آگے پیچھے 2 کنکوے کٹوائے۔ اما سمیٹو میاں سمیٹو، مجھے اپنی استادی تھوڑی گوانی ہے، بھاڑ میں گیا میدان۔ نواب بنو ان کو ذرا نرم کیا، قبلہ ہوا کا کھیل ہے، اس میں کسی کی کیا بیری، آپ کی استادی میں کہیں فرق آتا ہے؟ سلطنت ہی جب ہتھے پر سے کٹ گئی تو ان کاغذ کے ٹکڑوں کا کیا غم، آپ ہی ہیں۔ آغا صاحب کہتے ہیں، سچ کہتے ہو میاں، ہماری تقدیر ہی خراب ہے، ہوا بھی موافقت نہیں کرتی۔ اتنے میں خبردار ہٹو بچو کا ایک طرف سے شور اٹھا، معلوم ہوا میاں زکی کی سواری آ رہی ہے۔ دعا سلام مجرے کے بعد ان کا کنکوا بڑھایا گیا، کنکوے میں کانپ سنہری روپہلی جھالریں لگی ہوئی تھیں۔ لوگوں کو اشتیاق ہونے لگا کہ یہ جھالریں اصلی کام کی ہیں، یعنی جس کو یہ کنکوا ملے گا وہ مالا مال ہو جائے گا۔ خود میاں زکی نے مچھلی کے چھلکوں کے دستانے پہن لیے جو دھوپ میں چھل چھل کر رہے تھے، اپنی نواب صاحبہ پر سے صدقہ کر کے جانے کتنی پتنگیں بڑھا کر ہاتھ سے چھوڑ دی، اور پتنگ لوٹنے والے لونڈوں کے غول پتنگ کے پیچھے شاہدرہ تک بھاگتے ہوئے نکل گئے۔ کچھ دیر بعد میاں زکی نے آغا صاحب کو سلام کر کے اپنے دستانے اتار دیے۔ اپنی اس عزت افزائی پر آغا صاحب کا دل بھر آیا۔ دیکھ رہے ہو بننے، اس کو کہتے ہیں شرافت اور پاسداری۔ ہم لکھنؤ سے آئے ہیں اور اپنے بادشاہ کا غم میاں زکی سے بانٹا، تو اب یہ ہمارے ساتھ مقابلہ نہیں کر رہے۔ اب آغا صاحب کے گئے حواس بھی ذرا مجتمع ہوئے، اور ایک آدھ پیچ کاٹنے پر واہ واہی جو ملی تو آغا صاحب بالکل رنگ بنا گئے۔ پھر تو کمال یہ کیا کہ اپنے حبشی کنکوے کو نوشیرواں بنا دیا۔ آخر آغا صاحب نے دہلی والوں سے، میرٹھ والوں سے اور بریلی والوں سے میدان جیت لیا۔ سب نے کنکوا بازی میں ان کو استاد مان دیا۔ میدان میں ہی شاہی پیغام آیا کہ مقابلہ جیتنے والے حضرت شام کو دربار میں حاضر ہوں۔ آغا صاحب دل میں سوچے کہ اب انعام ملنے کا وقت آ گیا، دیکھیے کیا ملے۔ نواب بننے نے قیاس لگایا، اما ہم کہہ رہے ہیں کہ دربار میں بلانے کا مطلب ہے کہ جائیداد تو ضرور ہی پکی ہے، اب جناب کی زندگی چین سے کٹے گی۔ آغا صاحب شام کو دربار میں سج دھج کے پہنچے۔ وہاں جلیل القدر انگریزوں نے ان سے ہاتھ ملایا اور ان کے فن کی بڑی تعریف کی۔ انگریز تو ہوتا ہی ہے بال کی کھال نکالنے والا۔ آغا صاحب سے پتنگ بازی کے فن کے متعلق ڈھیروں سوال کیے، یہاں تک کہ آغا صاحب کی انگلیوں تک کا معائنہ کیا گیا۔ صاحب لوگوں کے ان سوالوں میں گھر کر کچھ دیر کے لیے آغا صاحب بھول ہی گئے کہ وہ یہاں اپنا انعام لینے کے لیے آئے تھے۔ پھر ہال میں موجود سب لوگ یکا یک صفیں سی بنا کر منظم طریقے سے اپنی اپنی جگہوں پر جم گئے۔ آغا صاحب کو بھی ایک جگہ پر ٹھہرا دیا گیا۔ پھر ایک اردلی نے انگریزی میں نہ جانے کیا کہا کہ سبھی کی نگاہیں مخملی پردے والے دروازے کی طرف اٹھ گئیں۔ دھیرے سے پردہ ہٹا اور لارڈ کرزن اپنی میم کو لیے ہال میں داخل ہوئے۔ سب نے ان کا خیر مقدم کیا، لوگوں سے ملتے ملاتے آخر اب آغا صاحب کی باری آئی۔ میم کو ایک صاحب نے کچھ بتایا اور ایک چھوٹی سی ڈبیا کھول کر میم کے آگے بڑھا دی۔ خوبصورت سے نفیس ڈبیا میں سے میم نے ایک تمغہ نکال کر آغا صاحب کے سینے پر لگا دیا اور ایک سرٹیفکیٹ بھی دیا جس میں لکھا تھا کہ اس وقت
तमाम हिंदुस्तान में सैयद आगा हसन से बढ़कर कनकौआ लड़ाने वाला दूसरा कोई नहीं है। इस पर दरबार में मौजूद सब लोगों ने नारे तहसीन बुलंद किया। आगा साहब मुस्कुरा ही रहे थे कि मेम आगे बढ़ गई। अब हमारे आगा साहब की ना पूछिए, उनका तो मुंह उतर गया। बस हम यहीं तक किस्सा रोक रहे हैं। इसके आगे क्या हो रहा है, आगा साहब क्या बात करते हैं, कहानी में आगे क्या होता है, ये बातें आप जब कभी मौका होगा और इसका जब परफॉर्मेंस होगा तो वहां आप लोग इसको इसको मालूम करेंगे। शुक्रिया।